subscribe, like and share ACB. Click the bell icon for more interesting videos. अब आके खोले Oh my God, ये क्या है? I don't believe this. Ali? मेरा मकसद हरगिज ये नहीं था. बात यह है कि रात खासी तवील थी, सोचा किसी बामायने काम में लगा दी जाए. वैसे मेरी फोटोग्राफी की तारीफ करने की जरूरत नहीं है, यही मामूली सा काम है. सच से बताओ कि कैसा लगा? अम्मी, I'm so embarrassed. अली, certainly has an eye. इतनी ज्यादा तस्वीरें, ये आपने अपने कब खींची अली? जब जब आप अपनी दुनिया में खो जाती थी. वो तो मेरे साथ अक्सर होता है. हाँ, मुझे एक अच्छा मॉडल या सब्जेक्ट मिल जाता है. अब तो मैं कॉन्शियस हो जाऊंगी और अपनी दुनिया में कभी खो ना सकूंगी. बताइए ना सनम आंटी, कैसी लगी आपको ये सारी पिक्चर्स? मैं तो फोटोग्राफी या आर्ट के बारे में तो कुछ नहीं जानती, लेकिन काफ़ी मैच्योर तस्वीरें. अली, ये सब भी आपकी है? बड़े बड़े मुख्तलिफ एंगल से, जैसे जिंदगी को किसी और अंदाज से देखा गया हो. भाई सनम, अपनी तारीफ करना अच्छी बात नहीं है. नहीं नहीं, मैं तो इन तस्वीरों की तारीफ करने की कोशिश कर रही हूँ. आई डोंट डिजर्व दिस. वैसे इतनी सारी तस्वीरें अली ने बनाई हैं, तो कुछ रिवॉर्ड जरूर मिलना चाहिए उसको. एक अच्छे शाहकार की तख्लीक ही उसका रिवॉर्ड होता है. लेकिन बोलें फिर भी. चलिए बस, आज हम बेचारों से भी अपनी कोई तख्लीक शेयर कर लीजिए. कहाँ मेरी बेचारी नज़म और कहाँ ये तस्वीरें. ये तो किसी प्रोफेशनल फोटोग्राफर का काम लगता है. आई हैव अ प्लान. ऐसा करते हैं कि अंकल को, जहान को, इन सबको दावत दे लेते हैं और कल की वो नज़म जो आपकी है, जो अधूरी रह गई, उसको आज पूरा कर लेते हैं. क्या ख्याल है? प्लीज़ अली, मेरी मीडियोकर नज़म को इतनी अहमियत ना दें. आई हेट बीइंग पुट ऑन द स्पॉट. अच्छा, तो मामू को दावत दी जाए या नहीं? चलें, सुना दूंगी. But I really appreciate this. The lovely pictures. यार देखो, तुम लोग अपनी आवाज हुकूमत तक बेशक पहुंचाओ, लेकिन तरीका है कार कोई क्रिएटिव हो, जिसमें खूबसूरती हो, कशिश हो. सर, एजुकेशन मिनिस्टर से भी मिलना था. यार मुझे गोरों ने सर का लकब नहीं दिया ना. यानी वो असल में बचपन से सुनते आ रहे हैं ना, इसलिए आदत सी हो गई है. लेकिन आप इसको उर्दू वाला सर समझ लें, मसलन सर आँखों पर या सर दार पर. देखें सर, देखें, हम आपको उस्ताद जी कहते हैं तो ऐसा लगता है जैसे आप मैकेनिक हैं और हम आपके छोटे छोटे छोटू. दिलदार, हकीकत यह है कि मुझे ये लफ्ज़ पसंद है उस्ताद जी, इसलिए कि हमारे यहाँ रवायत है. शायरी को लो, मौसीकी को लो, मुख्तलिफ हुनर, लोहे लकड़ी का काम वगैरह. जैसे मौसीकी में उस्ताद सलामत अली ख़ान, या शायरी में उस्ताद ज़ौक, उस्ताद दामन वगैरह, जिनका कलाम हमारे लिए ताहयात एक ख़जाना है. तो कह लो, मुझे तो कोई एतराज़ नहीं. हम ऐसा करते हैं उस्ताद जी के, सुबह क्लास शुरू होने से पहले और क्लास ख़त्म होने के बाद दोपहर में कोई मंजूम और म्यूज़िकल प्रोग्राम तरतीब देते हैं उस्ताद जी को.
ایسے کرو اپنے ساتھیوں سے مشورہ کر لو اور ٹھیک ہے استاد جی ہمیں تھوڑی دیر کے لیے پریس والوں سے بات کرنے کی اجازت دیجیے ہم نے پریس والوں کو بلایا ہے سر ہاں ٹھیک ہے تم لوگ پریس کانفرنس کے بعد کلاس میں واپس آ جانا ٹھیک ہے اوکے پرنسپل صاحب آپ کو پھر کوئی غلط فہمی ہو رہی ہے شاید نہیں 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 آپ وہ نہیں کر رہے جو آپ کو کرنا چاہیے نہ یہ آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ اپنے بچوں کو کینیڈا یا امریکہ بھیجنا ہے یا نہیں ہاں بالکل نہیں نومی بیوقوف نہیں ہے وہ وہی کر رہا ہے جو اسے کرنا چاہیے ٹھیک ہاں ٹھیک ہے لیکن خیال رہے کہ اگر کوئی شکایت یا خط اوپر گیا تو آپ بھی اوپر چلے جائیں گے چارلی میں چند دنوں سے ایک مثبت قسم کی تبدیلی آئی تھی وہ سنجیدگی سے اپنی تعلیم مکمل کرنا چاہتا تھا بس یہی اس کا قصور تھا کالج انتظامیہ سلسلے میں اتنی بے حس اور کمزور کیوں ہیں ایسی بات نہیں ہے کالج انتظامیہ تو پہلے ہی ان لڑکوں کو ریسٹیکیٹ کر چکی ہے ایک دو کو وارننگ بھی مل چکی ہے اس میں ایک لڑکا ہے نومی وہ باسر ہونے کی وجہ سے گرفتار نہیں ہو رہا اس میں اب کالج کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا یا کالج پولیس تو نہیں ہے کہ اسے گرفتار کرتی پھرے اگر نومی گرفتار نہ ہوا تو آپ سڑکوں پہ نکل آئیں گے ایکٹیو پروٹیسٹ شروع کر دیں گے نہیں جی ہمیں یہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں کیا مطلب مطلب یہ کہ ہم پروٹیسٹ کسی اور طرح سے جاری رکھیں گے اور اپنی کلاسز بھی مگر ہماری اطلاع کے مطابق تو اس کالج میں کافی عرصے سے کلاسز نہیں ہو رہی نہیں جی ایسی بھی بات نہیں وہ ایک برا وقت تھا جو گزر چکا ہے اب تو ہم سب نے عہد کیا ہے کہ اس کالج کو ہر طرح کی آلودگی سے پاک رکھیں گے ہم آپ لوگوں سے بھی تعاون کی درخواست کرتے ہیں سر آپ واحد لوگ ہیں جو لوگوں کو باخبر رکھنے کا وسیلہ ہے سر ہم ایجوکیٹ ہونا چاہتے ہیں تاکہ اپنے اس ماحول کو ہم کچھ دے سکیں ہم آپ کی کیا مدد کر سکتے ہیں آپ کی خبر ڈرامائی نہیں بن سکتی میرا مطلب ہے یہاں کوئی شور شرابہ ہنگامہ میٹ ہونا چاہیے خبر میں سمجھ رہے ہیں آپ ہنگامہ ہو توڑ پھوڑ ہو شور شرابہ ہونا چاہیے سر لوگ دوریوں اور تشدد سے تنگ آ چکے ہیں لوگ ایک دوسرے کے قریب آنا چاہتے ہیں اپنے دکھ سکھ بانٹنا چاہ رہے ہیں صحیح اب ہم نے لوگوں کو قریب لانا ہے انہیں خوف زدہ نہیں کرنا سر ہم اپنے احتجاج سے کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہے اگر ہمارے فائدے سے کسی کو نقصان پہنچے تو یہ تخریب کاری ہوگی نہ کہ تعمیر سچ تو یہ ہے طالب علم ساتھیو ہم نے ہمیشہ یوتھ کو ایکسپلائٹ ہوتے ہی دیکھا سر ہم ایکسپلائٹ نہیں ہوں گے ہم اپنی انرجی اپنی آواز اپنے فائدے کے لیے استعمال کریں گے ہمارے پاس اس جگہ کے علاوہ اور ہے ہی کیا جہاں سے ہم تھوڑا بہت علم اور آگاہی حاصل کر سکیں سر پلیز ہماری کوششوں کو سپورٹ کریں ہماری کامیابی صرف چند افراد تک محدود نہیں رہنی چاہیے یار اگر ہم اس واقعے کے بعد بھی خاموش رہے تو یہ کالج مکمل طور پہ ڈرگ مافیا کے پاس چلا جائے گا غنڈوں کے پاس چلا جائے گا دہشت گردوں کے پاس چلا جائے گا ہمیں کچھ سوچنا چاہیے اور ایک دن یا تو یہ کالج بند ہو جائے گا یا پھر کسی این جی او کے حوالے کر دیا جائے گا اور ہم جیسوں کو فیسیں ادا کرنے کے لیے چوریاں کرنی پڑیں گی ساتھیو یہ کالج ہمارا گھر ہے ہم سب نے مل کر اس کو بچانا ہے اور ایک مثالی جگہ بنانا ہے آؤ یار کوئی اسٹریٹجی بناتے ہیں کب تک یہ گنڈا گردی چلتی رہے گی ہم 15ویں یا 16ویں صدی میں نہیں رہ رہے ہم کسی کے مزارے نہیں ہیں اور وہ جو زلفی ہے وہ تو جیل میں ہے اور جو اصل مجرم ہے نومی اس کو غائب کر دیا گیا
बिल्कुल, जब तक नौमी गिरफ्तार नहीं होगा कोई क्लास नहीं होगी। हाँ, नहीं होगी, कोई क्लास नहीं होगी। प्रोटेस्ट तो हम भरपूर करेंगे, पर इस तरह के कॉलेज को कोई नुकसान ना पहुंचे। हम प्रिंसिपल और असातिज़ा से बात करते हैं। इंतजामिया ने हमारे साथ का तावन किया है, हमारे साथ जो मर्जी होता रहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यार खैर है, लेकिन प्रिंसिपल साहब से बात करना बहुत जरूरी है। चलो देखें, मैंने अपने घर पे फायरिंग वाले वाक़े के बाद इन लड़कों को पुलिस से बचाने की कोशिश की, सिर्फ इस गरज से कि शायद ये समझ जाए। थैंक गॉड चार्ली समझ गया मेरी बात और उसने अपने हक़ में फ़ैसले भी किए। लेकिन उस बेचारे के साथ जो कुछ हुआ है उस बारे में कॉलेज चार्ली और आप लोगों से जानना चाहेगी। बहुत बर्दाश्त कर लिया सर। मैं इस सिलसिले में प्रिंसिपल साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आपसे बात करें। देखें स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों, आप सब मुझे अपनी औलाद की तरह अजीज हो, मेरी औलाद की तरह हो। अब से कुछ अरसे पहले तक मैं खुद बड़ा मायूस सा होने लगा था, लेकिन टू बी वेरी फ्रेंक, जहान साहब के आने के बाद से इस कॉलेज को एक नई रूह सी मिलने लगी है। आपको भी इसका एहसास होगा। अब हमें चाहिए कि हम सब मिलकर इस कॉलेज को, इस जगह को जितना संवार सकते हैं संवारें, ठीक है। लेकिन उसके साथ चार्ली के साथ जो ज्यादती हुई है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आप लोगों को पता है कि ये लड़के पहले ही सोशल प्रोबेशन पर थे, लेकिन इस वाक़े के बाद ये लड़के रेस्टिकेट किए जा चुके हैं। और आपको एक बात और बता दूं कि डिपार्टमेंट ने कॉलेज के हमारे कामिल साहब के केस के बारे में भी भरपूर कोशिश करने का फैसला किया, और नौमी के गिरफ्तार होने पर सज़ा उन लड़कों को ज़रूर मिलेगी। आपको पता है कि उनमें से तीन तो पहले ही पुलिस की ज़ेरे हिरासत हैं। अब मेरे ख्याल में और आप लोगों की राय में भी नौमी को गिरफ्तार होना चाहिए, ठीक है। और फिर हमने कॉलेज के अंदर ड्रग्स सप्लाई और फराहमी जो है उसको भी डिस्करेज करना है। और इसके अलावा आजकल पब्लिक सेक्टर के इदारे जो हैं वो कुछ गैर सरकारी कारोबारी तंजीमें जो हैं वो इस कोशिश में रहती हैं कि उनको कोई भी इदारा बीमार नज़र आए और वो हथियार लें। हमें अपने इस कॉलेज को बचाना है, इसलिए कि गवर्नमेंट सेक्टर के ये इदारे हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं। मैं आप लोगों से बड़ी ज़रूरी एक गुजारिश ये भी करना चाहता हूँ कि आप अपने मसाइल, अपने मुतालबात और अपने प्रोटेस्ट जो हैं वो गवर्नमेंट तक कुछ इस तरह से पहुँचाएँ कि उन्हें आपके शदीद और असल मसाइल का सही तरह से अंदाज़ा हो, ठीक है ना भाई। देखिए, और ये जो क्लासों का बायकॉट करना और ये तो मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। इससे ऐसा तासुर होता है कि जैसे डिसिप्लिन नहीं है या क्लासों में सही तरह बाकायदगी नहीं, और कॉलेज बेराहरवी की तरफ जा रहा है। और मेरे ख्याल में कुछ लोगों की ये भरपूर कोशिश है कि ऐसा तासुर दिया जाए कि कॉलेज में जनाब बेतरतीबी है, हंगामा आ रही है, कॉलेज इंतजामिया से चल नहीं पा रहा, तो लिहाजा इसको किसी एनजीओ के हवाले कर दिया जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। ठीक है, अब सुने आप, इसके बरक्स हमें गवर्नमेंट को ये एहसास दिलाना चाहिए कि भाई पब्लिक सेक्टर के ये इदारे जो हैं हमारी ज़रूरत है, बिल्कुल हमें इनको संवारना चाहिए, इनको एक मिसाली इदारा बनाना चाहिए। गवर्नमेंट को चाहिए कि हमारी बात सुने, समझे और जिस तरह भी और जिस तरीके से भी बेहतर हो सके हमारी रहनुमाई फरमाई जाए। ताकि हम इस कॉलेज को एक मिसाली और दुनिया के लिए एक मिशल राह इदारा बना सकें। और जहान साहब जैसे जब तक आपके साथ उस्ताद हैं तो इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे। इंशाल्लाह। शुक्रिया भाई।
बस यार चार्ली तुम अब जल्दी से ठीक हो जाओ। और हाँ, हम सब मिलकर बहुत एक्साइटिंग सिलसिले शुरू करने वाले हैं। हाँ, हम सब तुम्हारे साथ हैं, पूरा कॉलेज। कल का अखबार जरूर पढ़ना, तुम तो हीरो बन गए भाई। बड़े अच्छे क्लास सर हैं आपके और बहुत खूबसूरत काम कर रहे हैं ये लोग। बस सर, काश सर पहले समझ जाता। बस ये जी चार्ली साहब, कैसे हैं आप? ठीक है मैम। मेरा नाम माहीन है और आपका ये नाम? बस मेरा और कोई नाम नहीं, बस यही है। बहुत अनयूजुअल नाम है। मैं तो समझी थी कि तुम्हारा सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत ज़बरदस्त होगा, इसलिए तुम्हें ये नाम मिल गया होगा। सॉरी माहीन, चार्ली मेरा स्टूडेंट है। कमाल है, आप एक दूसरे को जानते हैं? हाँ जान, आप कैसे हैं? सो यू आर डूइंग व्हाट यू रियली वांटेड टू डू? हाँ हाँ माहीन, आप तो जाहिर है डॉक्टर, मैं दरअसल चार्ली को यहाँ से ले जाने आया था। आज नहीं जहान, यू कांट डू दैट। नहीं माहीन, यू डोंट नो, ही इज इन डेंजर, समवन माइट ट्राई टू हार्म हिम। नहीं, घर ले जाना तो बिल्कुल एडवाइजेबल नहीं होगा। अगर आप कहें तो मैं इसे यहाँ सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकती हूँ। लेकिन वो इसे ढूंढ लेंगे। लेकिन कॉन्फिडेंशियल भी तो रखा जा सकता है। आर यू श्योर? ट्रस्ट मी। जहाँ सर, कोई मसला तो नहीं? हाँ नहीं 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 चार्ली, कोई मसला नहीं। असल मैं डॉक्टर माहीन से कह रहा था कि तुम्हें ले जाऊँ, लेकिन वो मना कर रही थी कि ठीक है कोई मसला नहीं, यहाँ महफूज हो तुम। जहाँ सर, नोमी इतना दिलेर नहीं कि वो अस्पताल में है। आप बेफिक्र रहें, मैं और रॉकी ही काफ़ी हैं। आप डॉक्टर माहीन को जानते हैं? हाँ चार्ली, मैं जानता हूँ, माहीन बहुत अच्छी डॉक्टर है। बहुत अच्छी डॉक्टर है। जी मैडम, मेरे लिए क्या हुक्म है? हाँ बिशायद, वो पेशेंट किसी भी सूरत में डिस्चार्ज नहीं हो सकता, उसे फौरी तौर पर किसी दूसरे कमरे में शिफ्ट कर दो। और शिफ्टिंग के बाद इत्तला कर देना, पेशेंट का ख़ास ख्याल रखना और पेशेंट से विजिटर्स की लिस्ट भी ले लेना, कि कार्ड उसे दे देना। मेरे राउंड तक पूरा ये हो जाना चाहिए।
हेलो जहां अंकल, आप जल्दी से यहाँ पर आ सकते हैं? बस सरप्राइज है ना, ये ले आप आंटी से बात करें। किसका फोन है नताशा? जहां अंकल का। हेलो जहां, अच्छा आपने मुझे फोन कर लिया, मैं आप ही को फोन करने वाली थी। तुम बताओ कैसी हो तुम? आप आए तो जरा, कमाल कर दिया अली ने, ही सब वेरी गुड फोटोग्राफर। मैं आ रहा हूँ, खुद आ जाऊंगा। ठीक है, ओके ओके। हेलो सनम, अली हियर। बस तुम जरा तैयार रहो, मैं आता हूँ तुम्हें लेने के लिए। चलते हैं कहीं पर। कहाँ अली? अरे भाई तुमको ले चलता हूँ, मैं तुमको दिखाऊंगा मैं कितना बड़ा गोल्फर हूँ। अली, यू शुड हैव टोल्ड मी बिफोर। क्यों, क्या हुआ? हमारी शायरा साहबा इतनी मसरूफ हो गई हैं कि बस। नहीं अली, मैंने किसी को बुलाया है आपकी तस्वीरें दिखाने। अरे छोड़ो सनम, फिर कभी बुला लेना। मेरी तस्वीरें वसीरें तो बस ऐसे ही हैं। नहीं अली, मैंने जहान को दिखानी है। लव योर पिक्चर्स। ओह अच्छा अच्छा अच्छा, चलो ठीक है फिर। छोड़े अली, आप भी आ जाएं। छोड़े गोल्फ वोल्फ, आपने कोई टाइगर वुड्स थोड़ी बनना है। टाइगर वुड्स तो मैं क्या बनूंगा, मैं तो फोटोग्राफर भी नहीं बन सका। हाँ अच्छा चलो ठीक है। योर फोटोग्राफी इज लवली अली। थैंक्स, ओके। आई सी यू देन। अब्दुल्ला यार माफ़ करना, मैं तुमसे काम करवाया, कमरा ठीक करवाया, लेकिन वो गेस्ट नहीं आ सका। सर मुझे तो बीबी ने ख़ास ताकीद की है। सर ताकीद? सनम ने? बाबा कहाँ है? सर आप कुछ खोए खोए से लग रही है, क्या बात है। और आज तो सनम बीबी के घर में, तो आज दावत भी थी आपकी। अब्दुल्ला छायल है मेरे लिए। Him you call at home. What a small world. Mahin, I do enjoy the work I do. I hope tum bhi kar rahi hogi. ओहो साहब जी, मैं तो भूल गया था आप सनम बीबी के घर फ़ोन करें। क्यों? सर बीबी ने कहा था कि फ़ोन करना। अच्छा अच्छा ठीक है, करता हूँ फ़ोन। तुम जाओ मेरे कपड़े निकालो। शाबाश। हाँ हेलो सनम। जान मैं इतने देर से फ़ोन कर रही हूँ आपको, आपकी लाइन क्यों बिजी थी? वो बस फ़ोन मेरे हाथ में था। क्या? मैं किसी को फ़ोन करने लगा था, फिर सोचो में पड़ गया। अच्छा मुझे ये पता करना था कि आपके और आपके गेस्ट के लिए कुछ भेजूँ। सनम वो गेस्ट तो नहीं आ सका, दरअसल मैं चार्ली को लाना चाहता था लेकिन उसका वहीं बंदोबस्त हो गया है। ही इज़ ऑल राइट। तुम बताओ कैसी हो तुम? अच्छा तो मैं गाड़ी भेजूं आपके लिए? नहीं नहीं नहीं, मत भेजो ड्राइवर को। क्यों, क्या आप नहीं आना चाहते? नहीं मैं आ रहा हूँ, खुद आ जाऊंगा मैं। ओके बाय।
ہے اپنی کشت ویراں سرسبز اس یقین سے آئیں گے اس طرف ایک روز ابر و باراں. واہ واہ, تعریف تصویر کی کریں یا شعر کی یا اس کی جس نے یہ تصویر بھی بنائی اور شعر بھی اس کے لیے چنا. واہ علی, ویسے یہ بڑی زبردست تصویریں ہیں. سچ سچ بتاؤ, یہ تصویریں تم نے کھینچی ہیں؟ جی انکل جی, ان تصویروں کا قصور وار بھی مجھ کو ٹھہرایا جاتا ہے. اگر بیٹے یہ تصویریں تم نے کھینچی ہیں تو تم نے اپنے آپ کو فیکٹری میں کیوں بند کر رکھا ہے؟ اوہ, اس کہانی کو تو پھر آپ کبھی ممی سے سنیے گا تفصیل. چلو ٹھیک ہے, ویسے بڑا باریک اور زبردست کام ہے. چل یہ بھی اچھا ہوا تم دو باریک لوگ ایک جگہ اکٹھے ہو گئے اور ایک دوسرے کی باریکیوں کو انجوائے کر سکو گے. کیوں محمود, کیسی لگی تصویریں؟ ویل احمد بھائی, اچھی ہیں, بہت خوبصورت ہیں, لیکن جہاں تک ان کے آرٹسٹک میرٹ یا ڈی میرٹ کا تعلق ہے اس کے بارے میں واقف نہیں. آپ کو پتہ ہے محمود یہ سوچ رہے ہوں گے کہ علی کو ان تصویروں سے ذرا دور رکھنا چاہیے. بھائی ایک گھر میں دو بیکار لوگ گھاٹے کا سودا ہے نا, اور ان کے نزدیک تو آرٹسٹ بیکار لوگ. بیکار کیسے ہوئے بھائی, تمہاری کی کہہ رہے ہیں, آرٹ کی تخلیق کرتے ہیں بےچارے, اور آرٹ کی تخلیق کرنا کام ہوا نا. بالکل اب بیٹا, کام تو ہوا لیکن ٹوٹلی نان پروڈکٹیو کام. پلیز محمود آپ یہ تو مت کہیے, بھلا تخلیق جو ہے وہ پروڈکٹیو ہے, نان پروڈکٹیو کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں محمود انکل, نان پروڈکٹیو تو ہمارے جیسے لوگ ہیں جو مارکیٹ کو پروڈکٹ سے بھر دیتے ہیں اور صرف اور صرف انٹرسٹ اس بات میں رکھتے ہیں کہ کنزیومرز بڑھتے چلے جائیں. بھائی آپ فراہم نہ کریں تو ان کی ضرورتیں کیسے پوری ہوں گی؟ وہ ٹھیک ہے لیکن ہم ان کی ضرورتوں سے کئی گنا زیادہ, سو گنا ہزار گنا زیادہ پروڈکٹس مارکیٹ میں پھینک دیتے ہیں اور کوشش یہ کرتے ہیں کہ مارکیٹ کا کاروبار چلتا رہے, مارکیٹ خالی ہوتا رہے, بس یوں ہی کچھ ہے کھیل. بھائی جب ہم اپنی ہٹس کو اپنی ضرورت سمجھنے لگ جاتے ہیں تو اس قابل ہی نہیں رہتے کہ ضرورتوں کے اس وشیش سرکل سے اپنے آپ کو آزاد کر سکیں. بے شک. معافی چاہتی ہوں میں, بٹ مجھے یہاں بہت زیادہ کانٹرڈکشنز نظر آ رہی ہیں. کس میں, مجھ میں؟ نہیں ڈیڈی, علی نے مارکیٹ کموڈیٹیز اور کنزیومرز کی جو بات کی ہے وہ صحیح تو ہے, لیکن مارکیٹ کو فتح کرنے کی خواہش پہ قابو بھی تو پایا جا سکتا ہے. زیادہ پروڈیوس نہ کرے, اس طرح آرٹ کو زیادہ ٹائم دیں اور گریٹیفیکیشن بھی ملے گا. صحیح. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوری جی میں وقت پہ نہیں پہنچ سکتا. ایز یوزول. جہاں آئی ایم سو گلیڈ ٹو سی یو, مجھے بیل آؤٹ کیجیے, میں کارنر ہو گیا ہوں پھر دوگلے آدمی کی طرح. اچھا علی, یہ تصویریں آپ کی ہیں؟ اوہو بیوٹیفل, آپ تو بہت اچھے. تمہارا دن کیسا رہا بھائی؟ میں تمہیں صبح سے رنگ کر رہی ہوں, تم کالج سے نکل کے وہاں ہاسپٹل کی طرف چلے گئے. وہ لڑکا جو زخمی ہوا تھا اس کو لے گیا تھا بابا, وہ ہی از ان گڈ ہینڈز, مجھے ڈاکٹر ماہین ملی, وہ وہاں تھی. اچھا جی, کیسی ہے وہ؟ ٹھیک ٹھیک ہے. اور تم؟ میں تو ہمیشہ ٹھیک رہتا ہوں. خیر چھوڑیں یہ باتیں. ہاں سنم, مجھے تم سے ایک فیور چاہیے بہت بڑی. مجھ سے؟ ہاں. ڈو یو ہیو اے پوئم جس میں جذبہ ہو لوگوں کو قریب لانے اور آنے کی گزارش یا تلقین؟ لگتا ہے آپ سب لوگ مل کے میرے خلاف کچھ سازش کر رہے ہیں. نہیں نہیں نہیں, سازش نہیں ہے, دراصل کالج میں کچھ لڑکے ہیں جو بڑے اچھے میوزیشین ہیں, دے وانٹ ٹو کمپوز اے پوئم تاکہ لوگوں کو ذرا موٹیویٹ کر سکیں. اچھا, یعنی 60s کا رومانٹسزم واپس آ رہا ہے؟ بس ایسے ہی کچھ ہے, وہ چاہتے ہیں کہ ایک نئے انداز سے پروٹیسٹ کریں تھوڑ پھوڑ چھوڑ کے. کل تو میں جب اپنی نظم سنا رہی تھی آپ نے ڈسٹرب کر دی, اور آج جانا پلیز میرا مذاق نہ بنائیں. نہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے, آج سناؤ. مسافر دن مسافر رہیں راتیں, مجھے یاد ہے سفر میں ہے مسافر کی بات. سر ملک نے وہ پلاٹ پہ قبضہ کر کے اپنے لوگ بٹھا دیے وہاں, تو پلیز کچھ جلدی کیجیے. میں تو کہتا ہوں رات ہی رات میں کچھ بندوں کو اٹھا دیں وہاں سے, ورنہ
یار تم کو یہی وقت سلیکٹ کرنا تھا مجھے خوشخبری دینے کے لیے. سر مجھے ابھی اطلاع ہوئی ہے تو اب بتائیے میرے لیے کیا حکم ہے سر. اچھا ٹھیک ہے تم انتظار کرو میرے فون کال کا, بس کچھ کرتا ہوں. Let me talk to the rascal. ٹھیک ہے. چلو تم نے فون تو کیا. پلاٹ خالی کرنا ہے کہ نہیں؟ نہیں میں قبضہ خالی کرنے کے لیے نہیں کرتا. کسی سے کہہ کر خالی کروا سکتے ہو تو کروا لو. ملک میری بات سنو. ہاں ایک بات اور, نعمان میرا بھتیجا ہے جس کے وارنٹ نکالے گئے ہیں. پروفیسر جہاں سے کہو کہ اس کا پیچھا چھوڑ دے, اگر وہ راضی ہو تو بات ہو سکتی ہے. پلاٹ خالی کر دو ورنہ تمہارا نقصان ہوگا. اچھا تو یہ بات ہے. شراب آنکھیں سمندر دل یہ میرا. واہ واہ واہ, شراب آنکھیں سمندر دل یہ میرا. کرے سورج سے کس ساحل کی باتیں. ساحل کی باتیں, واہ واہ کیا کیا باریکی ہے. ابل بھائی آنیسٹلی میں حیران ہوں کہ مجھ جیسے باپ کی بیٹی اتنی اچھی شاعری کیسے کرنے لگی. بھائی آپ کی بیٹی ہونے کے ساتھ ساتھ وہ میری بھانجی بھی تو ہے, اس کا تو خیال رکھیں. کیوں تمہارے پاس کچھ بھی نہیں؟ جہاں میں کوئی ریولوشن تو ہو نہیں کہ میں جالب یا فیض صاحب جیسی کوئی چیز لکھ سکوں. آپ ان کی کوئی چیز سلیکٹ کر لیں. مطلب یہ کہ تمہارے پاس کچھ بھی نہیں اس وقت؟ ابھی آپ کو کچھ آج چاہیے؟ نہیں نہیں کل صبح تک. جہاں کیا بات کر رہے ہو بھائی, شاعر کو مشین یا کمپیوٹر تو نہیں کہ ادھر سے ان پٹ کرو ادھر سے آؤٹ پٹ نکل آئے. بھائی اسے کچھ وقت تو لکھنے کے لیے. ٹھیک ہے سمی, ٹھیک ہے. اچھا چلیں کھانا لگ گیا ہوگا. سلمان کہاں ہے؟ سلمان سلمان ہم چلتے ہیں. ہلو ہلو ہلو, کیسے ہیں بھائی؟ کمرہ ٹھیک ہے؟ جی میڈم. تمہارے یہ دوست وزٹرز لسٹ پہ ہیں؟ جی میڈم. ہاؤ ڈو یو نو؟ میں ان کا ٹیچر ہوں, اور اگر ہم وزٹر لسٹ پہ نہ ہوتے تو یہاں کیسے پہنچتے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے چیپلن. اس میں ہنسنے کی کیا بات ہے؟ چارلی کے ساتھ تو چیپلن لازم و ملزوم ہے. ویسے تم یہ بتاؤ کہ تم کب جانا چاہتے ہو؟ میڈم جہاں صاحب نے پہلے ہی میرے لیے بہت کچھ کیا ہے, میں نے تکلیف دینا نہیں چاہتا. اگر ہاسٹل میں شفٹ ہو سکوں تو بہتر ہوگا. ہاسٹل؟ جی میرے کو گھر وغیرہ نہیں ہے. اچھا یہ کتوں والا کیا سلسلہ ہے؟ گلیوں کے آوارہ کتے تھے یا ویٹ یعنی ڈنگر ڈاکٹروں کو حاضری دینے والے کتے؟ جی تھے تو پالتو, لیکن مالک بھی جنگلی تھے اور کتے بھی. میم کیا مجھے واقعی 56 انجیکشن لگیں گے؟ 56؟ کتے کتنے تھے اور کتنی بار انہوں نے تمہیں کاٹا ہے؟ انجیکشن تو تمہیں 56 سے زیادہ لگیں گے. اوکے شب خیر. سلام ملک صاحب. ملک صاحب میں آپ کے گھر گیا تھا مگر ملاقات نہیں ہو سکی. دیکھو بچھو, ایک منزل سے دوسری منزل تک پہنچنے کے لیے سیڑھیوں کی ضرورت ہوتی ہے نا کہ نہیں؟ ملک صاحب انسان اور سیڑھی میں تھوڑا فرق تو ہوتا ہے. بہت فرق ہوتا ہے بابا, بہت فرق. اور وہ فرق بھی بالکل ایسا
جیسے سیڑھی کے مختلف قدم، کوئی نیچے، کوئی درمیان میں اور کوئی اوپر۔ بچھو، سیڑھی کا نچلا قدم اگر اوپر پہنچنے کی کوشش کرے تو کیا ہوگا؟ ہاں ملک صاحب، میں یا میرا سالہ سیڑھی کے قدم نہیں، سانس لینے والے انسان۔ نہیں بچھو نہیں، تم اور تمہارا سالہ سیڑھی کے نچلے قدم ہو، نچلے۔ میں اوپر ہوں، میں، کچھ مجھ سے بھی اوپر ہے۔ وہ ملک بننا چاہتا تھا، سر قلم کروا لیا، اور تم بھی نہیں، نہ بس اپنے کنویں میں رہو، اونچا اڑنے کی کوشش مت کرنا بچھو۔ ملک صاحب، 20 سال آپ کے ساتھ گزارے ہیں، کوئی شکایت ہوئی آپ کو؟ نہیں، بالکل نہیں، کبھی نہیں، بس اب ہونے لگی ہے۔ تمہارے سالے نے بھی اپنا سر خود قلم کروایا۔ وہ کیسے ملک صاحب؟ بے وقوف آدمی، وہ اپنا مال لے کر جا رہا تھا، میرا نہیں، کیسے بچاتا میں اسے، ہاں؟